बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे वो है अल्फा स्टेट में दाखिल होने का तरीका। ये बहुत ही अहम मौजू है और इसी मौजू के साथ हमारा जो जुड़ा हुआ मौजू है वो है हकीकत कल्ब। जब तक हम हकीकत कल्ब को नहीं समझेंगे हम कभी भी अल्फा स्टेट में दाखिल होने के तरीक़ाकार को भी नहीं समझ सकते। और इसी टॉपिक के अंदर ही जो सवाल किया गया था कि हमारी जो रीढ़ की हड्डी है इसका तसव्वुफ में तरीक़त में क्या मामला है, तो इंशाअल्लाह ताला वो भी हम इसके अंदर एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले हम हकीकत कल्ब को जानते हैं, तभी आप अल्फा स्टेट में दाखिल होने के तरीक़ाकार को एहसन अंदाज में समझ सकेंगे। क्यों इसको बयान कर रहा हूँ? कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत खूबसूरत इरशाद फरमाया है, हल यस्तविल लज़ीना यालमूना वल्लज़ीना ला यालमूना, कि क्या वो लोग बराबर हो सकते हैं जो कि जानने वाले हैं और वो लोग जो कि नहीं जानते। हकीकत कल्ब जानना इसलिए ज़रूरी है कि बहुत से लोग सारी ज़िंदगी बस को ही अहमियत देते रहते हैं और ड्राइवर को भूल जाते हैं। देखें, ये जो वजूद ज़ाहिरी है, ये जो मैंने आपके सामने एक वजूद ज़ाहिरी बनाया, ये वजूद ज़ाहिरी को जो कंट्रोल करने वाली चीज़ है, जब तक इंसान उसके ऊपर फोकस नहीं करता उस वक्त तक उसको हकीकत नसीब नहीं होती। और वो इंसान की रूह है। जब तक इंसान अपनी रूह के मामलात को अंडरस्टैंड नहीं करता उस वक्त तक ये वजूद, क्योंकि ये समझ लें कि ये एक गाड़ी है, ये जो वजूद ज़ाहिरी, ये हमारा वजूद ज़ाहिरी है और इस वजूद ज़ाहिरी को जो चीज़ कंट्रोल कर रही है वो हमारा वजूद नूरी है। अब वजूद ज़ाहिरी और वजूद नूरी के कॉन्सेप्ट को समझ कर ही जब हम आगे चलेंगे तो सबसे पहले अब हम बात करते हैं हकीकत कल्ब की। बहुत सारे लोग सारी ज़िंदगी जो अपनी वजूद के अंदर अल्फा स्टेट में दाखिल होना या अल्लाह के ज़िक्र के जारी होने को वजूद ज़ाहिरी के साथ कनेक्टेड करते हैं या वजूद ज़ाहिरी के साथ जोड़ते रहते हैं कि हमारे जिस्म में ये वाइब्रेशंस होंगी, हमारे जिस्म में ये मामला होगा, हमारे जिस्म में ये मामला होगा, तभी हम हकीकत तक पहुंच रहे हैं। देखें, ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं। मैं आपको आज इंशाअल्लाह हकीकत कल्ब जब समझाऊंगा तो तभी आपको हकीकत मुयस्सर आएगी इंशाअल्लाह और आप अल्फा स्टेट में दाखिल होने के तरीक़ाकार को सही अंदाज में समझ पाएंगे। इल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बहुत खूबसूरत फरमाते हैं, गो अकल आस्तां से दूर नहीं, गो अकल आस्तां से दूर नहीं, मगर इसकी किस्मत में हजूर नहीं। माना कि इल्म में भी सरूर है लेकिन ये वो जन्नत है कि जिसमें हूर नहीं। दिले बीना बिकर खुदा से तलब, कि आँख का नूर दिल का नूर नहीं। तो हम दिले बीना के लिए इंशाअल्लाह ताला आज इसको पहले समझेंगे और फिर उसी के मामलात की तरफ बढ़ेंगे। देखें अहबाब, ये जो हमने ये इंसान की नाफ है और ये इंसान का फोरहेड दरमियान, इसको हम कहते हैं मकाम नफ्स। यहाँ पर नफ्स के पाँव होते हैं और यहाँ पर नफ्स का सर होता है, सिर नहीं सर। ये वो मकाम है जिसके ज़रिए से इसने पूरे वजूद को कंट्रोल किया हुआ होता है। ठीक है, अब इसका कंट्रोलिंग अथॉरिटी ये दरमियान वाला हिस्सा है और इसने जो सबसे पहला फोकस किया हुआ होता है वो हमारे मकाम कल्ब के ऊपर फोकस किया होता है। और मकाम कल्ब हमारा ये तकरीबन यहाँ पर बनता है, ये पॉइंट, इसको हम यहाँ पर क्या लिख भी देता हूँ, मकाम कल्ब। हकीकी मकाम कल्ब ये है। अच्छा, अब ना लोग असल में ये जो हमारा हार्ट है, हमारा ये जो दिल है, इसी दिल को ही असल में कल्ब समझ रहे होते हैं और सारी ज़िंदगी इसी के धड़कने को, इसी की वाइब्रेशंस को ही
اللہ کا ذکر سمجھتے ہیں یا اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی مقام میں داخل ہو گئے، لیکن ایسا ہرگز نہیں۔ کریم آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جب انسان کوئی ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب کے اوپر ایک سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے، تو اس کے قلب پہ کیا لگا دیا جاتا ہے؟ ایک سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے۔ اگر تو وہ استغفار کرتا ہے تو پھر تو اس کا قلب جو ہے وہ دوبارہ سے صاف کر دیا جاتا ہے۔ اگر وہ استغفار نہیں کرتا تو اس کا سارا قلب ہی سیاہ ہو جاتا ہے۔ اچھا، اب یہاں پر ایک اہم نقطہ سمجھیے گا، بھئی یہ اس قلب کی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ قلب تو ایک انسان کا، آپ کسی بھی انسان کا لے لیں، چاہے وہ عام انسان ہے، چاہے وہ بہت نیک ہے، چاہے پاک باز ہے، چاہے مسلمان ہے، چاہے غیر مسلم ہے، ہر ایک کا قلب آپ بے شک اس کو کھول کے دیکھ لیں، سرجری کرا کے دیکھیں تو یہ قلب تو ایک جیسا ہی ہوتا ہے۔ یہ والا قلب، اس کا رنگ تبدیل نہیں ہوتا۔ اب یہ جو قلب کی سیاہی کی بات کی گئی ہے، وہ دراصل اس مقام قلب کی بات کی گئی ہے کہ یہ مقام قلب اصل میں سیاہ پڑ جاتا ہے، یعنی کہ یہ وہ مقام ہوتا ہے جہاں پر اللہ کے نور و تجلیات اترتے ہیں۔ یہ اصل میں وجود نوری کا قلب ہوتا ہے۔ یہ کس کا قلب ہوتا ہے؟ یہ وجود نوری کا قلب ہوتا ہے۔ اور قرآن کریم میں اسی مقام کے لیے مقام فواد کا بھی تذکرہ ہے، یعنی کہ اس کو فواد بھی کہا گیا ہے۔ فواد کہتے ہیں دیکھنے والے قلب کو، مشاہدہ کرنے والے قلب کو۔ جب آپ کو اس کی حقیقت نصیب ہوتی ہے تو اس قلب کے اندر یہ اس قدر پاورفل معاملہ ہے کہ اس کے اندر سے ہزاروں نوری وجود ظاہر ہوتے ہیں، ہزاروں، سینکڑوں، لاکھوں۔ سیدنا با یزید بستامی رحمت اللہ علیہ، آپ نے فرمایا کہ میں نے 24,000 مقامات پر ایک ہی وقت میں نماز ادا کی۔ اب وہ کیسے کی؟ وہ دراصل جب آپ کا مقام، یہ قلب جو ہے یہ خود ایک بہت بڑی جہت ہے۔ بہت سارے لوگ ملتے ہیں، جی ہمارے سارے لطائف طے ہو گئے، ہم نے یہ بھی طے کر لیا، ہم نے وہ بھی طے۔ صرف انسان کو اگر فنائے قلب نصیب ہو جائے، یہ وہ پہلا مقام ہے۔ یعنی کہ اگر آپ الفا سٹیٹ کے اندر داخل ہو گئے ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں الفا میں داخل ہو گئے ہیں، جی اب ہم اگلی سٹیجز میں، اگر آپ الفا سٹیٹ میں ہی داخل ہو جائیں تو نہ جانے کتنے بڑے بڑے معاملات کھل جاتے ہیں۔ لیکن دیکھیں، ہمارا یہ چیزیں اس لیے آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں، یہ راستے کا حصہ ہے۔ ہمارا مقصد صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے، ہم کوئی ان چیزوں کے لیے نہیں کر رہے۔ لیکن دیکھیں نا، انسان کو اگر انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں تو پھر وہ کیسے؟ اچھا، اب یہ میں نے آپ کو جو سمجھایا، یہ جو آپ کا مقام قلب ہوتا ہے وہ اس جگہ پر ہوتا ہے۔ یہ آپ کے پستان سے 2 انگلیاں نیچے اور تقریباً 3 انگلیاں سائڈ کے اوپر، یہ میں لکھ بھی دیتا ہوں، یہاں سے یہ 2 انگلیاں نیچے، یہ 2، اور یہ تقریباً 3 انگلیاں آپ کے بغل میں، یہ والا جو مقام ہے اس کو مقام قلب کہتے ہیں۔ یہی اسی کے اندر قلب کی حالت تبدیل جب ہوتی ہے، جب آپ یہاں پر الفا سٹیٹ میں داخل ہونے کے لیے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اس خاص فریکوینسی کو اپنے اندر جنریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کو ہم گیما فریکوینسی بھی کہتے ہیں، اور اسی کو جنریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر یہی مقام قلب مقام فواد میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ دل بینا بکر خدا سے طلب کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں۔ کریم آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالیشان ہے، مومن کی فراست سے ڈرو کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ یہاں پر یہ اس کی فراست کا تعلق انسان کے اسی مقام قلب سے ہے۔ وہ جب اس سے دیکھتا ہے تو وہ بہت دور تک دیکھ لیتا ہے، وہ کائناتیں سر کر لیتا ہے۔ اور کریم آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالیشان یہ بھی ہے کہ انسان کے وجود میں ایک حصہ ایسا ہے، اگر وہ درست ہو جائے تو انسان کا پورا وجود درست ہو جاتا ہے، اور اگر وہی خراب ہو جائے تو پورا وجود کے اندر خرابی آ جاتی ہے۔ اور آپ نے جو اشارہ فرمایا وہ مقام قلب کی طرف ہے، اور وہ اصل میں یہ مقام قلب ہے۔ اچھا، اس کا نا ایفیکٹ جاتا ہے، اس کا یہ قلب، اس کو ہم کہتے ہیں، اس کو میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو احسن انداز میں سمجھ آ جائے۔
इस कल्ब को कहते हैं, ये जो मकाम कल्ब है इसको हम कहते हैं कल्बे नूरी, और एक होता है कल्बे सबूरी, ठीक है, सनूबरी, सनूबरी की इसको कहते हैं। अच्छा, ये अब ये वाला जो कल्ब होता है ना, वो ये वाला कल्ब होता है, ये कल्ब जिसको हम ये वाला कल्ब कहते हैं, ये हमारा कल्ब है, ये हमारा दिल है, जिसको ये जो खून पंप करने वाला है। अब इसके अंदर भी, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में भी आगाह किया था कि डॉक्टर आर्नन है, उन्होंने ये चीज़ 91 के अंदर ये चीज़ फाइंड आउट कर ली कि इस कल्ब के अंदर एक न्यूरल नेटवर्क है। क्या है? इसके अंदर एक न्यूरल नेटवर्क है, इसके अंदर 40,000 स्पेशल न्यूरॉन्स हैं, 40,000 स्पेशल न्यूरॉन्स। स्पेशल न्यूरॉन्स हैं, और ये क्या करते हैं, जो कि आपके हार्ट के अंदर एक दिमाग को क्रिएट करते हैं, एक इसके अंदर सोच क्रिएट करते हैं इस दिमाग, यानी कि इसी कल्ब के अंदर ही एक दिमाग है, और ये दिमाग सिग्नल भेज रहा है, ये वेगस नर्व, स्पाइनल कॉर्ड, इसके जरिए से आपके दिमाग को कंट्रोल कर रहा होता है आपका दिल। अच्छा, ये कब करता है, ये किस वक्त करेगा? क्या ये हर एक इंसान का करेगा? नहीं, ये हर इंसान का नहीं करेगा। ये दिल उस वक्त कंट्रोल करता है जब आपका ये मकाम कल्ब जो है ना, इस मकाम कल्ब की इसके साथ अटैचमेंट होगी। जब अल्लाह का नूर, जब गैमा रेज, जब अल्लाह सुब्हाना ताला की वो खास फ्रीक्वेंसी जो कि 30 to 100 हर्ट्ज की है, जब ये आएगी तो ये एक्टिव करेगी आपके इन स्पेशल 40,000 न्यूरॉन्स को, क्योंकि ये इसके ना, अच्छा, ये वाला कल्ब और ये कल्ब, ये तकरीबन यहाँ पर होता है, ये वाला कल्ब, ये दोनों ना पड़ोस के अंदर होते हैं, एक दूसरे के साथ होते हैं, और इसके ऊपर जो अल्लाह का नूर पड़ता है, यही आपके इस कल्ब को एक्टिव करता है। ये क्या करता है? आपके इस कल्ब को एक्टिव करता है, और इस कल्ब के एक्टिव होने से फिर इसके अंदर से, अच्छा, अब इसके अंदर से ये जो मैंने अभी उसमें वीडियो से में पहले जो बात की थी कि आपकी जो स्पाइनल कॉर्ड है, आपकी ये जो है अपना रीढ़ की हड्डी, इसका बड़ा अहम रोल है। आप कभी ना कभी महसूस करते होंगे, कभी आप किसी रूहानी मामले में जाएं, वो कोई एकदम से आपकी रीढ़ की हड्डी में एक बहाव सा महसूस होता है, एकदम सी एक सर्दी की सी कैफियत, एक अजीब सा बहाव, और आपका पूरा वजूद कांप सा जाता है। वो दरअसल नहर हयात होती है, इसको तसव्वुफ की जुबान में एकदम से आपका कल्ब जो है, ये जो मकाम कल्ब के ऊपर अल्लाह की जो बहुत खास तजल्ली पड़ती है, वो तजल्ली का हिस्सा आपके कल्ब के ऊपर आता है, और कल्ब उन सिग्नल्स को आपके माइंड में, आपके शऊर में भेजता है, और शऊर में भेजकर ये उसको एक्टिव कर देता है, और आपको एकदम से वो खास किस्म की कैफियत नसीब होती हैं। ये आपका जब ये वाला मामला दुरुस्त होता है, तो यही इत्मीनान कल्ब है, यही जिक्र आपके कल्ब को एक्टिव करके इसको इत्मीनान देता है, यही आपके शऊर को एक्टिव करता है। मैंने आपको जो इल्हाम इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का जो शेर अर्ज किया था कि गो अकल आस्था से दूर नहीं, ये देखें, इस शऊर का भी बहुत बड़ा रोल है आपको अल्लाह की राह पर ले जाने के लिए। लेकिन ना फिर ये बाद में सवाल उठाना शुरू हो जाती है, अगर सिर्फ यही रोशन होगी, गो अकल आस्था से दूर नहीं, मगर इसकी किस्मत में हजूर नहीं, इसमें हजूरी कल्ब नहीं, ये हजूरी कल्ब से महरूम होता है। तो हजूरी के लिए इंसान को हर सूरत में अपने कल्ब को एक्टिव करना पड़ता है, और ये कल्ब, आपके इस कल्ब के ऊपर जब अल्लाह का नूर पड़ता है, आज हमारी जो जदीद साइंस है वो भी ये चीज़ प्रूव करती है कि ये जो कल्ब का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो फील्ड है, जो इसके अंदर से जो प्रोड्यूस होती हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, और इसकी वजह से एक ऑरा बनता है, इसकी वजह से आपके इर्द गिर्द जो एक ऑरा क्रिएट होता है, ये आपके दिमाग की वेव से 60 गुना ज्यादा मजबूत है। ये 60 गुना ज्यादा मजबूत है इन वेव से। आपकी दिमाग में से भी वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं,
لیکن آپ کا قلب جو ویوز پروڈیوس کر رہا ہے وہ 60 گنا زیادہ مضبوط ہے۔ یہ تو آپ کی سائنس ایک عام انسان کے متعلق یہ فرما رہی ہے۔ لیکن اگر ایک شخص کا مقام قلب وہ صحیح انداز میں ایکٹیو ہو جائے، اس کے قلب اس سنوبری پر بھی اگر اس کا ایفیکٹ جا رہا ہے تو بھائی یہ تو 60 گنا تو ایک عام معاملہ ہے۔ یہ تو پوری کائنات میں آپ کا قلب سفر کر سکتا ہے۔ جیسے میں نے سیدنا باعث بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا وہ آپ کو قول بتایا کہ آپ نے فرمایا کہ میں نے 24,000 مقامات کے اوپر جو ہے وہ نماز ایک ہی ساتھ ادا کی۔ تو یہ جو قلب ہے یہ وجود ظاہری بھی اپنا کر ڈفرنٹ جگہ پہ جا سکتا ہے۔ یہ آپ جیسا وجود اسی میں سے ظاہر ہو کر یہ بہت سارے مقامات پر ٹریول کر سکتا ہے۔ یہ چاہے تو عمرے کرتا رہے، یہ چاہے کسی اور جگہ پہ جاتا رہے۔ اچھا، اس کا جو سب سے پہلا اظہار ہوتا ہے جب انسان کا یہ فنائے نفس ہوتا ہے تو وہ بہت سارے لوگوں کے خوابوں میں، یعنی کہ دراصل سب سے پہلے اس کا اظہار عالم رویا میں ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، عالم آپ بہت سارے لوگوں کو خوابوں میں ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کو وہ بتائیں گے کوئی شخص، جی آپ مجھے خواب میں ایسے ملے تو یہ معاملہ ہوا، تو خواب میں وہ فلاں آپ مجھے اس طرح سے ملے، خواب میں آپ مجھے خانہ کعبہ میں ملے، آپ مجھے مسجد نبی ملے، آپ نے مجھے خواب میں یہ بات کہی۔ حالانکہ وہ شخص تو اپنے ہی خواب میں محو ہے، اس کا قلب بہت سارے مقامات پر ایک ہی وقت میں ایک ہی ٹائم میں ٹریول کر رہا ہے۔ حالانکہ ہو سکتا ہے وہ اس وقت جاگ رہا ہو، وہ شخص خود جاگ رہا اور دوسرا شخص اس وقت محو خواب ہو، لیکن عالم رویا میں وہ شخص اس کو مل کر وہاں پر مل جائے گا، مل جانے کی کیفیت ہوگی اور اس کو کوئی نہ کوئی پیغام بھی دے دے گا، کچھ بھی معاملات اس کے ساتھ اس طرح سے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ میں نے تھوڑا سا عرض کر دیا۔ اس میں ابھی ویسے بہت ساری اور بھی، ابھی اورا پہ بھی بہت ساری ہم بات کر سکتے ہیں کہ ہمارے یہ وجود کے ساتھ جو اورا ہے، چلو اس کو نا ہم کسی اور ویڈیو میں، ورنہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، ہم اس کو نا کسی اور ویڈیو میں ڈسکس کر لیں گے۔ تو اب ہم نا باقاعدہ طور پر آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ ہم نے اصل میں جو ہماری بیٹا فریکوینسی ہے جو کہ ہماری 12 to 30 ہرٹز ہے، اس میں سے ہم نے الفا سٹیٹ میں جو کہ ہماری 8 to 12 ہرٹز، اس میں داخل کیسے ہونا ہے۔ تو یہ طریقہ کار آپ کو میں جو اصل میں بتانا چاہ رہا تھا الفا سٹیٹ میں، تو یہ پہلا یہ سارا معاملہ آپ کے سامنے آگاہی کا عرض کیا ہے تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کتنی بڑی چیز کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ کتنا بڑا معاملہ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ کو بہت زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نور و برکات ملیں گی، لیکن اس کو بڑے احسن۔ اچھا، اب اس کو آپ نے کرنا کیسے، میں تھوڑا سا اس کا طریقہ کار آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں کہ الفا سٹیٹ میں آپ نے داخل کرنا ہونا کیسے، اس کی آپ نے ایک پریکٹس کرنی ہے، وہ پریکٹس آپ کے سامنے آج عرض کر رہا ہوں۔ اس پریکٹس کو بڑے احسن انداز میں سمجھنا ہے آپ نے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو جانا ہے، وضو کر لیجئے، اگر وضو پاکی کی حالت میں تو وضو ضروری ہے۔ اچھا، وضو کرنے کے بعد آپ نے کوئی ایک ایسا مقام تلاش کرنا ہے جہاں بالکل سکون سے بیٹھ سکیں، جو آپ کو کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو۔ آرام دہ نشست ہو، آرام دہ نشست کے اوپر بیٹھ جائیں تسلی سے، بالکل خاموشی، پہلے کچھ دیر خاموشی کے اندر آئیں۔ دیکھیں، ہم اصل میں اب یہ بیٹا فریکوینسی جو ہماری بیٹا فریکوینسی ہے، اس سے ہم نکل کر ہم الفا میں داخل ہونے کی پریکٹس کے اندر اب خاموش جیسے ہوئے تو ایک دم سے آپ کے وجود کو خاموشی چاہیے، تو آپ کے تمام وہ جو سیلز سے جو ایکٹیو تھے، آپ کے جو نیورونز ایکٹیو تھے وہ رکے۔ اب ہیلنگ نیورونز، اب ہیلنگ آپ کے اندر کے جو نیورونز ہیں وہ ایکٹیو ہوئے، آپ کے وجود میں ایسے سیلز ہیں جو آپ کو ہیل کرتے ہیں، وہ بھی ایکٹیو ہوئے اور آپ خاموش ہو کے بیٹھ گئے۔ اچھا، یہاں تک آپ نے یہ معاملہ کر لیا، خاموشی میں آپ بیٹھے۔ اب آپ نے کرنا، اب آپ کا اصل معاملہ، اب آپ نے یہ دیکھیں، آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا میرا ہاتھ، اس میں یہ جو ہے نا آپ کی نبض ہوتی ہے، یہ میں نے انگوٹھا رکھا ہوا ہے اپنی نبض کے اوپر، یہ آپ اس کو یہاں پر یہ آپ کی نبض کا معاملہ ہے جہاں پر آپ کو دھڑکن محسوس ہوتی ہے۔ اب آپ نے اپنے نبض کے اوپر ہاتھ رکھا اور آپ کو آپ کی نبض محسوس ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ یہ انگوٹھے کے ساتھ آپ کی یہ جو نبض کی لائن چل رہی ہے نا، جس کو مقام، یہ یہاں پر یہ نبض جا رہی ہے،
یہ نبض کو آپ دیکھ رہے ہیں، اس نبض کے اوپر آپ نے انگوٹھا رکھ کر اس کو محسوس کرنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ آپ نئے ہوں گے نا، جو لوگ پرانے ہوتے ہیں، جو صحیح طریقے سے اللہ کے ذکر کرنے والے، ان کو تو ویسے ہی خیر فیل ہو جاتی ہے وہ وہاں پر اس مقام پر، لیکن نئے لوگوں کے لیے عرض کر رہا ہوں، آپ نے اپنی اس نبض کے اوپر ہاتھ انگوٹھا رکھا، آپ کو امید ہے نظر آ رہا ہوگا، انگوٹھا رکھ کر اس نبض کو آپ نے محسوس کرنے کی کوشش کی۔ اچھا، اب آپ نے جیسے ہی وہ نبض آپ کو محسوس ہوگی، تو آپ نے اب یہ والا جو میں نے آپ کو پہلے آپ کو مقام عرض کیا ہے، مقام قلب، وہ جو نبض چل رہی ہے اس کو آپ نے کنورٹ کر دینا ہے کہ کوئی آپ کے اس مقام پر وہی نبض، اسی نبض کو محسوس آپ نے اس مقام پر کرنا ہے، اپنے مقام قلب پر، اور یہاں پر محسوس کرتے ہوئے آپ نے یہ چیز سوچنی ہے، یہ چیز اپنے شعور میں لانی ہے، اپنے شعور کی ویوز کو آپ نے ٹریول کرانا ہے اپنے قلب کی طرف۔ یہاں پر کوئی بڑی ہی تشنگی سے کہہ رہا ہے، اللہ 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 اللہ۔ اب یہ دراصل آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ دراصل اپنے وجود میں اس مقام قلب کے اوپر گیما فریکوینسی کو، ڈیوائن فریکوینسی کو، اسی کو ڈیوائن فریکوینسی بھی کہتے ہیں، ڈیوائن فریکوینسی کو جنریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے قلب نوری کو ایکٹیو کرنے کے لیے، مقام فواد کو، دیکھنے والے قلب کو ایکٹیو کرنے کے لیے ڈیوائن فریکوینسی جو کہ 30 سے 100 اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام لے رہے ہیں، اللہ۔ اب آپ نے دیکھیں، یہ کچھ ہی لمحوں کے بعد آپ کو باقاعدہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا، یہ آپ کے دل کی دھڑکن، یہ ایک چیز یاد رکھنی ہے، بہت سارے لوگ اسی دل کی دھڑکن کی وجہ سے کنفیوز، وہ سمجھتے ہیں کہ جو دل ہمارا دھڑک رہا ہے یہ ہے وہ اللہ اللہ، اس کو اس کے ساتھ میچ کر، نہیں، یہ علیحدہ سے یہ مقام ہے، مقام قلب۔ آپ نے اپنے اس مقام قلب کے اوپر فوکس کر کے اللہ اللہ آپ نے بیٹھنا ہے، اور یہ آپ نے تقریباً 10 منٹس تک آپ نے یہی پریکٹس جاری رکھنی ہے کہ آپ یہی اللہ اللہ اللہ، یہ آپ کے اندر یہ ہونا۔ ایک وقت آئے گا کہ آپ کو اپنی نبض کے اوپر ہاتھ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، آپ جب بھی تھوڑی سی توجہ کریں گے تو آپ کو لگے گا کہ اچھا یہ تو خود بخود جنریٹ ہو گئی۔ تو یہ جو خود بخود وہ جنریشن ہے نا، وہ دراصل اب آپ الفا سٹیٹ کے اندر آپ کی داخلے کا معاملہ شروع ہو گیا۔ اچھا، اب یہ جو اندر معاملہ، اچھا ایک چیز اور بھی جان لیجئے، اس کے نا کچھ سائنز ہوتے ہیں جو آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلا سائن جو آئے گا نا آپ کی زندگی میں، وہ آپ کی غفلت دور ہونا شروع ہو جائے گی، یعنی کہ اب آپ ایکٹیو ہو جائیں گے۔ آپ یہ نہیں کہ لیزی ہوں گے، آپ بڑے ایکٹیو باشعور انسان ہوں گے، اور آپ ہر لمحے اللہ کی معرفت کے لیے ایکٹیو ہوں گے۔ آپ چاہیں گے، آپ علم کی طرف جائیں گے، آپ ذکر کی طرف جائیں گے، آپ نماز کی طرف جائیں گے، آپ کو نا آپ کے اندر سے لیزینس ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ اچھا، اب یہ جو اندر جو اس طرح سے آپ کو یہ اندر فیلنگز ہیں، اس مقام پہ ہو سکتا ہے بعض لوگوں کو بہت جلدی فیلنگز نہیں آتی، لیکن نا ان کے اندر سائنز آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس چیز کے سائنز آنا اصل میں ضروری ہے، اور جب اگر سائنز آنا شروع ہو گئے تو اس کا مطلب ہے کہ اب آپ کی انٹری الفا سٹیٹ کے اندر شروع ہو چکی ہے۔ تو اب آپ نے یہ، میں پھر دوبارہ سے تھوڑا سا اس کو عرض کر دیتا ہوں کہ آپ نے اپنی نبض کو سب سے پہلے تلاش کرنا ہے، اپنی نبض کو تلاش کر لیں۔ ایک وہ آلہ ہوتا ہے جس کو نا وہ ڈاکٹر یوز کرتے ہیں نبض کو تلاش کرنے، آپ بے شک اس کو لگا لیں، کسی کے پاس وہ اویلیبل ہے، اس کے ذریعے سے اپنی نبض کو تلاش کریں اور اس کو اپنے مقام قلب کے اوپر محسوس کرنا شروع کر دیں کہ وہ نبض نہیں، دراصل اللہ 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 یہ معاملہ ہو رہا ہے۔ اور آپ اس معاملے کو اس طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ کیجئے گا تو ضرور در ضرور کچھ ہی دنوں میں آپ کو یہ معاملہ۔ اچھا، اس کے لیے جو سب سے اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ہمارے ساتھ ہم نے ایک گروپ کا لنک دینا ہے، آپ نے اس گروپ کے اندر ہمارے ساتھ شامل ہو جانا ہے، یا آپ میرے ساتھ پرسنلی بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ میں اپنا نمبر پھر دوبارہ سے لکھ رہا ہوں، 0333682178۔
अब देखें, अब आप इस रास्ते पे चल रहे होते हैं ना, तो बहुत सी कैफियत और बहुत सारे मामलात होंगे। आपने कैफियत का गुलाम नहीं बनना। कोई ऐसा मामला जो आपको बिल्कुल समझ नहीं आ रहा, आप उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाएं। मेरा नंबर भी आपके पास मौजूद है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला जो हमारे से होगा, इंशाल्लाह ताला हम आपको आगाही देने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, मैंने आपको फिर दोबारा से ये सबसे हकीकत कल्ब को आपने बड़े एहसन अंदाज में समझ लेना है कि ये और इसका सबसे और ये जो सारे मामले का अब अल्फा स्टेट में दाखिल होंगे। तो अगर फनाए कल्ब होती है, खैर ये बड़ा सफ़र होता है जब इंसान इस मामले में चल रहा होता है, जब इंसान का कल्ब इस मामले, बहुत सारे लोग पूछते हैं जी हम अल्फा स्टेट में हैं तो अगली स्टेट्स में कैसे जाएंगे। जी मैंने एक चीज़ यहाँ पे ड्रा की, आपको ये नज़र आ रही होगी। भाई जब इंसान अल्फा स्टेट से अगली स्टेट्स में जाता है तो पूरी कायनात ही उसकी ज़ात में समा जाती है। पूरी कायनात उसके वजूद में, वो उसका वजूद हर सिमत ट्रैवल कर सकता है, हर रंग में ट्रैवल कर सकता है। उसकी आवाज़ ही ऐसी वेव्स जनरेट करती है जो अगलों के कल्ब तब्दील कर देती है। उसकी निगाह में ये असर होता है, उसकी तवज्जो में ये असर होता है कि अगलों की ज़िंदगियाँ तब्दील हो जाती हैं। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। तो ये मामला आपको अच्छा, इसमें जो अहम एक लास्ट चीज़ मैं आपको वो अर्ज़ कर देना चाहता हूँ। इस सारे मामले को करते हुए आपने एक चीज़ सबसे पहले फ़ोकस कर लेनी है। जब आप इस सारे मामले को कर रहे होंगे, आपने एक फ़ोकस करना है कि एक अल्लाह का नेक शख्स आपके सामने मौजूद है और उसके कल्ब से ये गैमा रेज़, ये फ्रीक्वेंसी आपके कल्ब के अंदर इस मकाम कल्ब में आ रही है। देखिए, मैंने जैसे अर्ज़ किया था पहले कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने नेक लोगों के कलूब को इस कदर ताकत दी होती है कि वो पूरी कायनात में ट्रैवल कर सकते हैं। अब जब आप उनकी तरफ मुतवज्जे होंगे, आपका कोई भी अगर शेख है, कोई नेक शख्स से आप ताल्लुक़ रखते हैं, तो बेशक आप उनका तसव्वुर कर लें, वरना आप इस फ़कीर का भी तसव्वुर कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह अल्लाह बरकत देनी मेरे मालिक ने, अल्लाह ने, मेरे करीम अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात ने और करीम आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीछे तवज्जुहात से ही सारा मामला होना है। तो इंशाअल्लाह आप इस तरह से जब रखेंगे तवज्जो, आप तसव्वुर करेंगे, तो फिर ये मामलात बहुत जल्दी नसीब होंगे, बहुत जल्दी इसका मामला खुलेगा। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको और मुझे इन मामलात को ahsan अंदाज में समझ कर इन पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। अच्छी बात को सुनकर दूसरों तक पहुंचा देना बेहतरीन सदका जारी है। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।